السلام علیکم ناظرین، اتنی ویڈیو میں میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو انڈے کے فوائد بتاؤں گی کہ آپ انڈے سے کس طرح اپنے آپ کو خوبصورت کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے حسن کو انڈے کی مدد سے دوبارہ کر سکتی ہیں۔ ایک انڈا پھینٹیں اور اسے چہرے اور گردن پر لگا کر آرام سے لیٹ جائیں۔ 20 منٹ کے بعد چہرہ دھو لیں۔ انڈا جلد کو کسنے میں مدد دیتا ہے اور غذائیت فراہم کرتا ہے۔ خواتین چونکہ سارا دن کام میں مصروف رہنے کے بعد شام کو جب چہرے پر انڈے کا ماسک لگاتی ہیں تو ان کی جلد کو بہت آرام ملتا ہے۔ انڈے کی سفیدی حیرت انگیز طور پر چہرے کی صفائی کرتی ہے۔ انڈے کو شیمپو کرنے سے نصف گھنٹہ قبل سر پر لگائیں، یہ آپ کے بالوں کے لیے خصوصی کنڈیشنر کا کام کرے گا۔ انڈے میں وٹامن اے جلد کے لیے بہت مفید ہے۔ خواتین چونکہ اپنی جلد کے لیے بہت حساس ہوتی ہیں، اس لیے انڈے جلد کی حفاظت کے لیے بہت بہترین ہیں۔ اور یہ ویڈیو بہت افیکٹو ہے، ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ اور میری نئی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو دبائیں۔ اور اپنا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔